السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایزی لوڈ ہے بھائی؟ ایزی لوڈ کی دکان سنیے. السلام علیکم. کیا حال ہے یار؟ موبائل کا مسئلہ آ رہا ہے. مسئلہ کچھ ایسا تھا کہ یار میں بلوٹوتھ کر رہا ہوں اپنے دوست کو، اس تک فائل نہیں جا رہی ہے. وہ رہتا ہے میرپور خاص میں، میں یہاں رہتا ہوں کراچی میں. کیا مطلب؟ نہیں تم بلوٹوتھ کر تو رہا ہوں کب سے، مطلب 3 دن سے لگے ہوئے ہم، فائل ایرر دے رہے ہیں. واٹس ایپ تو نہیں کر رہا؟ نہیں بلوٹوتھ کر رہا ہوں. عقل تو ہونی چاہیے. تو عقل، اس میں عقل کی بات آ رہی ہے. اور عقل دوائی کھائی تھی آج؟ دوائی نہیں کھائی آج. کسی کا نمبر نکال کے دے دو اپنے، میں فون کر کے. یہ میرا فون ہے؟ یہ فون میرا نہیں ہے. یہ باہر پڑا ہوا تھا، میں نے اٹھا لیا. کام کر رہے ہیں وہ، اصل میں ایسا تمہیں دیکھ کے میرے اسیڑ دل اٹھا. کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو آپ کے سامنے پڑا موبائل کی دکان ہے، ویسے سے اس کی دکان کیا؟ تو موبائل ہے ہی نہیں. یہ کیا ہے؟ یہ موبائل ہے؟ یہ موبائل ہے کیا؟ یہ کھلونا ہے بچوں کا. معاف کرے تیرا منہ. جائے گی مل کے ہنستے. آج مل کے رکھ لے تیرا، آج مل کے ہنستے رکھ لے رکھ لے. وہ کیا کر توڑ کی میں بتا کر، ٹوٹ جائے گا، ٹوٹ جائے گا، ٹوٹ جائے گا. بس سنو، بس سنو، بس سنو. کتنے کا؟ نہیں بیچنے نہیں. میں تھوڑی اک کر رہا، مزاق کر رہا تھا. اچھا بات سنو، بات سنو. بلوٹوتھ کیوں نہیں جا رہا؟ بلوٹوتھ کیوں نہیں جا رہا؟ نہیں ان کو تو نہیں آتا، ان کو کال یس کرنا بھی نہیں آتا. نہیں نہیں آپ بتاؤ نا، آپ شکل سے لگ بھی رہے ہیں میرے کو ٹائٹ بندے. ابا مجھے مار دیں گے. نہیں نہیں وہ موبائل کے خلاف ہے، بولتا یوز ہی نہ کرو. ظاہر سی بات، گلے تو ملنے. پھر کتنے کا دیا منہ؟ کیوں تیرا منہ چل رہا ہے؟ میرا چینج کرنا ہے. میں نہیں دے رہا. کیوں نہیں دے رہا بھائی؟ کام کا ٹائم ہے، دماغ خراب نہیں کر. چل نکل. چشمہ کتنے کا دے رہا ہے بھائی؟ کام کا ٹائم ہے، دماغ خراب نہیں کر. چشمہ کتنے کا دے رہا ہے؟ جانا ہے یہ گاڑی کتنے کا دے رہا ہے؟ مار رہا ہے. ایک بار گلے ملنے چلے گا وہ. جا جا ایک بار گلے ملنے. کام کا ٹائم ہے، دماغ خراب نہیں کر. میرے اس منہ پہ نا میرے کو 80 گاڑی پر. جا یار، میں تیرے کام کا میرے کو 80 گاڑی، میرے کو نہیں بولنا. 80 نہیں یار، اپ کو نہیں. میرے کو میں 100 کہیں ہو جا کیسے یہاں پہ نہیں. اچھے سے کریں گے دکان کا ٹائم ہے، میں بتاؤں گا آپ کو گلے ملنے کے بعد. ہاں بول، وہیں سے بول. اب چل یار، کہیں چلے گا وہیں سے. میرا بچہ آ جا، میرا بچہ. اب چل یار، بس بس مذاق کرو. مذاق کرو، کیا ہو گیا؟ مذاق کرو یار، ایک کام کرو، اپنے ابا کو فون کر کے پوچھ لو نا. نہیں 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 جاؤ بیٹا، شاباش.
इतना प्यारा मुंह, इतना प्यारा मुंह, कसम से हंसी आ रही है मेरे को। प्यारा मुंह लेकिन मैं तो स्मार्ट लड़का हूँ। मुंह बहुत प्यारा है लेकिन हरकतें जायलो वाली है। क्या अपने प्यारे इंसान हो, मेरी बात सुनो, कैमरा दिखा दो आपके मिनट के लिए, कैमरा देख लो, उसके बाद गुस्सा कर लो। कैमरा देख लो, अच्छा कैमरा देख लो, नहीं देखना किसी और का मोबाइल टूट जाएगा। कैमरा देख लो, नहीं कैमरा देख लो, एक बार देख लो, एक बार देख लो, वो सामने थप्पड़ नहीं, सामने लगा वो सामने लगा, देख लो और दिख गया ना, आप बात ला दो और मारना वारना मत, मुझे लग गई थी ऊपर वैसे। मजाक कर रहा हूँ, क्यों सीरियस हो रहा है यार, मजाक कर रहा हूँ, देख सामने कैमरा लगा हुआ है, नजर आ गया, नजर आ गया, वो देख सामने हाथ हिला उसको, मजाक कर रहा हूँ यार, आपको गुस्सा क्यों कर रहे हैं।